अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम थिंक टैंक में खुश आमदीद। मैं हूँ आपकी मेज़बान मरियम ज़ीशान। प्रोग्राम में मेरे साथ मौजूद हैं अय्याज़ अमीर साहब, इम्तियाज़ गुल साहब, डॉक्टर हसन अस्करी साहब और खावर घुमन। नाज़रीन, सिर्फ 2 रोज़ बाद सेनेट का मैदान सजेगा और जैसे जैसे वक्त गुजर रहा है हुकूमत और अपोजिशन दोनों जानिब से ही बयानात, दावों और राब्तों में तेज़ी आ रही है। आपको ये भी बताएं कि खैबर पख्तूनख्वा में जमात इस्लामी ने PDM की हिमायत का ऐलान कर दिया है, जबकि कल PP का वफ्द MKM रहनुमाओं से मिला और आज MKM ने तहरीक इंसाफ के ज़ोहराने में आखिरी वक्त में शिरकत से इनकार कर दिया। यही नहीं, बलूचिस्तान में यार मोहम्मद रिंद और अख्तर मेंगल की मुलाकात हुई है। वज़ीर आज़म इमरान खान ने 2 रोज़ पार्लियामेंट हाउस में बैठने और अराकीन के खदशात दूर करने का फैसला किया है और शहबाज गिल ने आज दावा किया है कि अपोजिशन के 17 MNAs उनके साथ राब्ते में हैं। गो के सूरत हाल बहुत ही दिलचस्प होती जा रही है। अय्याज़ मीर साहब, क्या लगता है आपको, हुकूमत के आंगन के फूल PDM की झोली में गिरेंगे या तवक्कुआत के मुताबिक ये इंतखाब होगा, कोई अपसेट नहीं होगा? देखिए, मैदान सजना नहीं है, मैदान तो सजा हुआ है, चुका है। वो तो नतीजा आएगा परसों। लेकिन परेशानी साफ है यहाँ है। अब जिनकी ज़मीनी हकायक पे अजारादारी है वो तो शायद ना माने इस बात को, लेकिन हुकूमत की खासी परेशानी है। देखिए, अब से लेके अगले जनरल इलेक्शन तक ये मौका है कि जो मेंबरान हैं वो कोई अपना भाव वगैरह अपना लगवा सकते हैं। भाव मैं उस पैसे के लिहाज से नहीं कह रहा, वैसे मैं कह रहा हूँ अपनी अहमियत जता सकते हैं। अपनी शिकायत जो हैं वो उनके प्रॉब्लम्स हैं वो कोई करके। इसलिए वज़ीर आज़म अब ये जो आपने अपने इंट्रोडक्टरी रिमार्क्स में भी कहा कि वज़ीर आज़म ने कहा कि मैं अब 2 दिन बैठूंगा पार्लियामेंट में, मतलब ये 2.5 साल आप करते रहे हैं, आपका काम नहीं है ये करना। जो मद्दे मुकाबिल हैं PTI के यूसुफ रज़ा गिलानी, इनसे ज़्यादा एक्सेसिबल प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान की तारीख में शायद कोई हो। अच्छा। रोज़ाना की बुनियाद पे नून लीग क्या, पीपल्स पार्टी क्या, किसी को आर नहीं थी होती इनको अप्रोच करने की, दरख्वास्तें देने। और मेरे ख्याल जितना ये टाइम देते थे, वज़ीर आज़म कह रहे हैं मैं अब 2 दिन दूंगा, तो 2 दिन में आपने कौन से वहाँ पे तोपें चला लेनी और कौन से आपने वो कर लेनी। ये एक मुसलसल अमल होता है। देखिए, इनकी जान, जो आपने कल भी बात की थी, इनकी जान बची है पंजाब में। पंजाब में ये परेशान थे। अच्छा। हाँ, जो अंदरूनी जो कहानियां हैं, वज़ीर आला परेशान थे, एजाज चौधरी जैसे आदमी परेशान थे। ये तो इनको शुक्र अदा करना चाहिए चौधरी परवेज़ इलाही का कि उन्होंने मामलात को ऐसे किया कि इज्जत वो रह गई। और शिकायत लोग MPs ये कर रहे हैं, ओके जी, तुसी वो साडा रोजी रोटी वो आपने बंद कर दी इस ये मुफाहमत का इलेक्शन करा के। आपके ख्याल में पंजाब में NRO इन्हें मिला है, इन्होंने दिया नहीं? नहीं, NRO वाली बात इस पे नहीं कहनी चाहिए। पर इनका वो है कि वो करा के इनको अकल की बात की गई दोनों साइडों को। इससे उनका वो भरम रह गया। पर उसका क्रेडिट अब कौन ले रहे हैं? उस्मान बुज़दार। उस्मान बुज़दार ये बावर कराने की कोशिश करा रहे हैं कि ये जो मैदान जो मैंने मारा है, जो इतनी सीटें मिली हैं जो हमें मिलनी चाहिए थी पंजाब में, वो मेरी काविशों का नतीजा है। हमारे जो वज़ीर आला हैं, जिनका तारीख में जिक्र ज़रूर सुनहरी हरूफ में लिखा जाएगा, कई हवालों से आएगा, इन्होंने अपना नाम बना लिया, वो तारीख में इनका नाम आ गया है। वसीम अकरम प्लस वो बिल्कुल आ गया है। इन्होंने क्या कहते हैं, इनकी जो है नजरें, ताबेदारी का लफ्ज़ मुझे इस्तेमाल करना चाहिए या नहीं, वो प्राइम मिनिस्टर की तरफ है। अच्छा। उनको वो तो उनके सामने सही तरह कुर्सी पे बैठते भी नहीं है। जी सर, जी सर, जी सर। अच्छा। MPs वगैरह ये देखिए, जो पंजाब का, सिंध के, बलूचिस्तान, हमारा कल्चर ऐसा है, वज़ीर आला, वज़ीर आज़म एक्सेसिबल हों। MNA की छोटी छोटी बातें होती हैं, ये दरख्वास्त होगी, वो होगी, फलाना होगी, जी, मतलब कोई आप जी सदका, जी हजूर उनके साथ आप करें तो वो ठीक है। इमरान खान जैसे जो हैं वज़ीर आज़म, वो तो नाक चढ़ाए रहते हैं, तो उनका वो मिजाज ही नहीं है जो एक पाकिस्तानी पॉलिटिकल स्टाइल। हाँ, धरनों की उन्होंने कारनामे बड़े किए, वो बड़े कामयाब रहे, पर जो रवायती सियासत पाकिस्तान की होती है उसमें वो अभी तक बहुत सारी चीज़ें उनको सीखने की हैं। ये होता तो इनका यहाँ पे सेनेट इलेक्शन इतना नहीं। तो मैं सिर्फ ये नहीं कह रहा कि अपसेट होने जा रहा है,
میں صرف یہ آپ سے کہہ رہا ہوں کہ پریشانی جو ہے ان کو لگی ہوئی ہے. اب یہ جو ہے شہباز گل جیسے آدمی جنہوں نے کبھی یونین کاؤنسل کا الیکشن کبھی لڑا نہیں ہے اور نہ کبھی میرے خیال مستقبل میں انہوں نے یونین کاؤنسل کی ناظمی یا چیئرمینی کا الیکشن لڑنا ہے. اچھا. یہ اب دعوے کرتے پھریں گے 17 ایم این ایز ہمارے ساتھ ہیں. اگر اس بات میں اتنی بھی حقیقت ہے تو پھر آپ کے جو ہیں یہ پسینے کیوں چھٹے ہوئے ہیں اور آپ کے اتنے ہیں جو 17 ایم این ایز اور ایسے ہیں. تو اتنی بات کرنی چاہیے جتنا آپ کا تجربہ ہو, جتنی آپ کی بیک گراؤنڈ ہو. اب یہ جو ہے یہاں پہ تو ایسے ہے کہ جس کا دل کرے منہ میں بس وہ ایک توپ چلا دیتا ہے. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. امتیاز گل صاحب آپ کی جانب آؤں گی. 2.5 سال میں 2 دن ملے وزیر اعظم عمران خان کو اراکین پارلیمنٹ کے خدشات دور کرنے کے لیے, وہ بھی سینٹ انتخاب کے موقع پر. کیا کہیں گے آپ؟ دیکھیے میں تو صرف یہ کہوں گا کہ وزیر اعظم جو ایکسیسیبل تھے ماضی میں, یعنی جن تک لوگوں کی پہنچ آسان تھی, انہوں نے اس ملک میں کون سی دودھ اور شہد کی نہریں یہاں پہ چلا دی تھیں. اس سے پہلے جو وزیر اعلیٰ تھے شہباز شریف, نواز شریف, وہ کس حد تک ایم این ایز اور ایم پی ایز کی پہنچ میں تھے. مجھے افسوس اس بات پہ ہو رہا ہے کہ اس فورم پہ بیٹھ کے ہمیں یہ سوال کرنا چاہیے کہ اگر سینٹ کا ہم اشرافیہ کے جوڑ توڑ کی بات کر رہے ہیں دونوں طرف سے کہ وہ پریشان ہیں, فرسٹریٹڈ ہیں. تاریخ اس کو نہیں دیکھے گی کہ پریشان کون تھا اس الیکشن کے موقع پہ. تاریخ یہ دیکھے گی کہ اس الیکشن میں کون سی پارٹی کتنے ووٹ لے کے کامیاب ہوئی. نمبر 1. نمبر 2, سب سے بڑا مسئلہ میرے نزدیک بطور ایک پاکستانی کے یہ ہے کہ آیا سینٹ کے الیکشن پریشان کوئی ہے یا نہیں ہے, وہ کامیابی سے پاکستان کے عوام کی صحت پہ کیا فرق پڑے گا؟ کیا فرق پڑے گا؟ میں بھی اس وقت پشاور میں ہوں, مجھے بڑی خوشی ہوئی یہ دیکھ کے کہ یہاں پہ جب سے صحت کارڈ آیا, میں کوئی حکومت کا ترجمان نہیں ہوں لیکن چونکہ یہ میرا شہر ہے پشاور, میں یہ دیکھ کے خوش ہوا کہ جب سے صحت کارڈ کا اجرا ہوا ہے یہاں پہ ہسپتالوں میں مریضوں کی تعداد میں 4 گنا اضافہ ہو چکا ہے. 5700 بیمار امراض قلب کے مریض تھے, ان کا مفت علاج ہو چکا ہے, کوئی 60-61 کروڑ روپے اس پہ خرچ ہو چکا ہے. کیا یہ عوام کا مسئلہ نہیں ہے؟ عام آدمی, کوئی عام آدمی سوچ سکتا ہے 350 لوگوں کا بائی پاس ہوا ہے. بائی پاس کا کوئی عام آدمی جو دہاڑی دار 1000 روپے 1500, اور عام آدمی یہی چاہتا ہے کہ اس کا دائرہ کار صرف خیبر پختونخوا تک نہ رہے بلکہ پورے ملک میں پھیلا جائے. آپ نے تاریخ کا ذکر کیا امتیاز گل صاحب, تاریخ تو یہ بھی بتا رہی ہے کہ 2006 سے لے کر 2018 تک سینٹ کا انتخاب اپسٹ سے خالی نہیں گیا. اب آپ کو کیا لگتا ہے کہ اس انتخاب میں اپوزیشن ٹف ٹائم دے سکے گی یا حکومت آسانی سے جیت جائے گی؟ دیکھیے یہ کلوز کانٹیسٹ ہے بلا شبہ. اس میں جن کے پاس نمبر نہیں ہے وہ بھی اپنی کامیابی کے دعوے اضافی سیٹوں کی بات کر رہے ہیں, تو اس سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ اگر کل سپریم کورٹ نے فیصلہ دے بھی دیا کہ خفیہ بیلٹ کے ذریعے ہو گئی یہ سارا معاملہ, تو پھر جو لوگ دعوے کر رہے ہیں کہ ہم اپنی عددی اکثریت ثابت کریں گے تو وہ شاید کامیاب ہو جائیں, اور وہ ایک انتہائی ایک افسوسناک مرحلہ ہوگا پاکستان کی تاریخ میں, اس لیے کہ جن لوگوں کے نمبر نہیں ہیں ان کے پاس ووٹ کیسے آ گئے. تو لہٰذا ہمیں اس پہ خوشی کی بجائے ہمیں اس پہ افسوس کرنا چاہیے, سب کو ماتم کرنا چاہیے اس سیاسی کلچر پہ جہاں پہ گھوڑوں کی طرح کچھ لوگ بک جاتے ہیں اور محض کسی ایک شخص یا کسی ایک پارٹی کے بوکس میں. ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب آپ کی طرف آؤں گی. آپ کل کہہ رہے تھے کہ ایم کیو ایم سندھ کے ساتھ چلے, اس کے امکانات بہت کم ہیں, لیکن آج ہم نے دیکھا جو پیش رفت ہوئی ہے, زہرانہ دیا تحریک انصاف نے اور ایم کیو ایم نے لاسٹ مومنٹ پر انکار کر دیا وہاں جانے سے. تو ابھی رابطہ کمیٹی کے اجلاس میں پی پی کے آفر پر وہ غور بھی کر رہے ہیں. کیا سندھ اور وفاق کے محاذ پر ایم کیو ایم کھیل کا پانسا پلٹنے میں کردار ادا کر سکتی ہے؟ دیکھیے ایم کیو ایم کا ایک پولیٹیکل سٹائل ہے, وہ ہمیشہ میکسیمم بینیفٹ ایکسٹریکٹ کرنے کے لیے اس قسم کے ٹیکٹکس استعمال کرتے ہیں. مثلا ماضی میں ہم نے دیکھا کہ گورنمنٹ میں ہیں, گورنمنٹ سے وہ کیبنٹ میں آنا بند کر دیں گے, پھر کیبنٹ سے استعفے دے دیں گے, ناراض ہو جائیں گے, پھر دوستی ہو جائے گی. تو اس سٹیج پہ اگر ایم کیو ایم اپنی قوت کو اسرٹ کر رہی ہے تو وہ کوئی ایسی حیرانی کی بات نہیں ہے. لیکن فی الحال میرا اپنا اسسمنٹ یہ ہے کہ وہ جس حکومت کے ساتھ بیٹھے ہیں, پی ٹی آئی کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں, تو پی ٹی آئی کے ساتھ ہی بیٹھیں گے. باقی رہا ووٹ کی شفٹنگ کا پاسبلٹی, تو آپ تھوڑی بہت تو رد نہیں کر سکتے. ماضی کا تجربہ ہمیں یہی بتاتا ہے
کہ جو ہے نا کچھ نہ کچھ 2-3 سیٹوں کا آگے پیچھے ہوتا رہتا ہے. تو ہو سکتا ہے اس دفعہ بھی ہو جائے, یہ کہہ نہیں سکتے. لیکن ایک چیز جو بڑی واضح ہے, مثلا آپ نے کہا کہ ایم کیو ایم والے نہیں گئے گورنر کی میٹنگ میں اور اپنے وہ غور کر رہے ہیں, یہ ایک اپنی قیمت بڑھانا ہوتی ہے. اچھا, اسی طرح ایم پی ایز وغیرہ جو ہوتے ہیں وہ اپنے مطالبے لے کے حکومت کے پاس پہنچتے ہیں. اس سے ایک بات ثابت ہوتی ہے, وہ یہ ثابت ہوتی ہے کہ جو حکومتیں ہیں, جو پارٹی برسر اقتدار ہے, اس کو اپنے رویے میں جمہوری تقاضے پورے کرنے چاہیے. اور جمہوری تقاضے یہ ہوتے ہیں کہ آپ اپنے پارلیمنٹیرین کے ساتھ رابطے میں رہیں. اس کے دو طریقے جو ہیں عام طور پہ ہم نے دیکھا ہے جمہوریتوں میں ہوتے ہیں. ایک تو یہ ہے کہ جو پرائم منسٹر یا چیف منسٹر یا چیف ایگزیکٹو جو بھی ہوتا ہے وہ ایک خاص ٹائم ایلوکیٹ کرتا ہے. اور خاص کر جو یہ جو ہوتا ہے نا طریقہ کہ آپ اسمبلی میں بیٹھتے ہیں, اس کے 2 فائدے ہیں. ایک تو فائدہ آپ کو یہ ہوتا ہے کہ اسمبلی میں لوگوں کو ملنا, ایم این ایز کو ملنا آسان ہوتا ہے. اگر وہ نیشنل اسمبلی میں پرائم منسٹر بیٹھا ہے تو ان کو ملنا آسان ہوتا ہے, وہاں وہ موجود ہوتے ہیں. دوسرا ایک اور فائدہ ہوتا ہے, اسمبلی کے سیشن میں اٹینڈنس ایم این ایز کی بڑھ جاتی ہے, کیونکہ وہ پرائم منسٹر کو ملنا چاہتے ہیں, کام کروانا چاہتے ہیں, وہ جا کے اسمبلی میں بیٹھ جاتے ہیں. دوسرا اس کا طریقہ یہ ہوتا ہے, یعنی چیف منسٹر بھی اویلیبل ہونا چاہیے, اور یہ اور صرف الیکشن کے موقع پہ نہیں, پورا سال. اچھا, دوسرا طریقہ ہوتا یہ ہے کہ آپ کیبنٹ کے اندر جو آپ کے منسٹرز ہوتے ہیں ان میں سے 1 یا 2 کی ایک ذمہ داری اسائن کرتے ہیں کہ وہ کانسٹنٹ ایم این ایز اور ایم پی ایز کو, اگر ایم این اے ہے ایم پی ایز ہے, ان سے رابطے میں رہیں گے, اور اگر کوئی ضرورت محسوس کرتے ہیں تو ان کی میٹنگ پرائم منسٹر یا چیف منسٹر سے کروا دیں گے. جب تک آپ یہ نیٹ ورک قائم نہیں رکھتے, آپ کو ہر کرائسس کے وقت, ہر الیکشن کے وقت, ہر ووٹ آف نو کانفیڈنس یا ووٹ آف کانفیڈنس کے متعلق کے وقت اسی قسم کی پریشانیاں ہوں گی جو پریشانیاں اس وقت ہم ایک رولنگ پارٹی کے ساتھ دیکھ رہے ہیں. یعنی نیٹ ورک قائم رکھنا بہت ضروری ہے. خیبر پختونخوا میں بھی ایسا ہی کوئی نیٹ ورک چل رہا ہے. خاور, آپ کی جانب آؤں گی. تحریک انصاف بھی متحرک ہے, اراکین سے ملاقاتیں کری, لیکن وزیر اعلیٰ محمود خان نے سابق صوبائی وزیر قانون سلطان محمد سے ملاقات کی ہے. یہ وہی ہیں جن سے خود ہی استعفیٰ لیا تھا, اور یہ وہی ہیں جو ویڈیو سکینڈل میں سامنے آئے تھے, جس کے بارے میں فواد چودھری جو حکومتی تحقیقاتی کمیٹی کے رکن ہیں وہ کہہ چکے ہیں یہ سیاسی دھبا ہیں, ان کا سوشل بائیکاٹ ہونا چاہیے. وزیر اعلیٰ تو ملاقاتیں کر رہے ہیں, سوشل بائیکاٹ تو بہت دور کی بات ہے. ویسے تو میرے خیال میں اس سوال کا جواب آپ کو انفارمیشن منسٹر جو ہیں کے پی کے, ان سے لینا چاہیے. لیکن جو کمیٹی بنی ہے, وہ جو آپ نے ویڈیو دیکھی تھی, اس ویڈیو کے اندر یہ جو صاحب ہیں یہ کہیں کو پیچھے کھڑے نظر آئے ہیں. تو انویسٹیگیشن ہو رہی ہے کہ یہ کس حیثیت میں تھے. اس وقت شاید کسی دوسری پولیٹیکل پارٹی کا حصہ تھے, اس کے بعد پی ٹی آئی میں آئے. اب دیکھتے ہیں کہ اس ملاقات کا کیا نتیجہ نکلتا ہے. کمیٹی کی فائنڈنگز کا ہمیں انتظار کرنا چاہیے. لیکن کمنگ بیک ٹو اوریجنل کویسچن سینٹ پہ آ جاتے ہیں کہ ایک تو آپ نے بات کہی نا کہ اپسیٹ ہوتے رہے ہیں. جسٹ فار لٹل کلیریفیکیشن, اسلام آباد والی سیٹ پہ ابھی تک کبھی کوئی اپسیٹ نہیں ہوا, میری جو اطلاع ہے. اسلام آباد میں نہیں, اوور آل سندھ میں بھی ہم نے دیکھا, پنجاب میں بھی ہم نے دیکھا, کے پی میں, بلوچستان میں بھی ہم دیکھتے رہے ہیں. حکومتی پارٹ میں اسی طرف آ رہا ہوں. دیکھیں, اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ اس وقت سارے کا سارا جو فوکس سینٹ الیکشنز کا ہے وہ ہے یوسف رضا گیلانی ورسز حفیظ شیخ. باقی ابھی تھوڑی دیر پہلے جو ایم کیو ایم کے ایک وزیر ہمارے سے جو پہلے والے پروگرام میں آئے ہوئے تھے, نعیم الحق صاحب, نعیم سمبڑی ہیں, وہ کہہ رہے تھے کہ جی ہم حکومت کا حصہ ہیں, حکومت کے ساتھ ہیں, بات چیت ہماری چل رہی ہوتی ہے, ساری پولیٹیکل پارٹیز ہمیں اپروچ کر رہی ہیں. آپ تھوڑا سا مفروضے پہ عمل کر لیں کہ اگر ایم کیو ایم نے پیپلز پارٹی کا ساتھ دینا ہے تو پیپلز پارٹی کا ساتھ دینے کے نتیجے میں ان کو وہاں پہ ایڈجسٹ کیا جائے گا. سندھ اسمبلی کے اندر, سندھ حکومت کے اندر انہوں نے 3 وزارتیں, 2 ایڈوائزرشپ. اسی طرح ساتھ ساتھ اگر ایم کیو ایم وفاق سے چھوڑتی ہے, اگر حکومت کے خلاف ووٹ دیتی ہے, تو پھر پرائم منسٹر عمران خان کے پاس اعتماد کا ووٹ نہیں رہ جاتا. اور اسی طرح باقی ہم نے دیکھا کہ پھر تو نمبر گیم ہی ساری ختم ہو جاتی ہے. یہ تو مفروضہ رہ ہی نہیں جاتا کہ جی اگر ایم کیو ایم یا کاف لیگ فار دیٹ ایگزامپل سائڈ پہ ہو جائیں تو یہاں پہ پرائم منسٹر صاحب رہیں گے. ایک بڑا سادہ سا انالیسس یہ ہے کہ اگر پرائم منسٹر عمران خان کے جو کینڈیڈیٹ حفیظ شیخ ہارتے ہیں نیشنل اسمبلی سے, تو یہ موجودہ حکومت کے اوپر ایک عدم اعتماد ہوگا, اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. 3 مارچ کے بعد پاکستان کا سیاسی منظرنامہ سیم نہیں رہے گا. ویسے دونوں جو صورتوں میں اگر یوسف رضا گیلانی صاحب ہار جاتے ہیں
تو وہ جو پی ڈی ایم کے پاس تھوڑی بہت ایک مورل ایک کائنڈ آف آپشن تھی, ایک ان کے پاس تھا یہ آرگومنٹ کہ دیکھیں ہم نے تو آگے جانا ہے اور پی ڈی ایم کی تحریک کو آگے لے کے جانا ہے, کیونکہ سارے پروسیس کا حصہ بننے کے بعد وہ اپنا وہ سارے کا سارا آرگومنٹ کھو چکے ہوئے ہیں. اب لہٰذا اس کے بعد اگر ہار جاتے تو پھر میرے خیال میں ان کے پاس یہ بالکل کوئی آرگومنٹ نہیں رہ جائے گا. باقی اگر وہ جیت جاتے ہیں تو پھر پرائم منسٹر عمران خان یا حکومت کے پاس کوئی آرگومنٹ نہیں رہ جائے گا کہ جی اب جو ہے تحریک عدم اعتماد, چونکہ وہ سیکرٹ ہوتی ہے تو سیکرٹ میں جایا جائے گا, وہ دیکھا جائے گا, دیکھتے ہیں کون ہمارے حق میں ہے یا کون ہمارے اگینسٹ ہے. باقی ہم تو اسلام آباد میں کئی سینٹ الیکشنز دیکھے ہیں. سینٹ الیکشن جو ہے ہر 3 سال کے بعد ہوتا ہے, اور جب بھی سینٹ الیکشنز ہوتے ہیں تمام امیدواران اور تمام پولیٹیکل پارٹیز کے جو ہیڈز ہیں وہ اپنے کینڈیڈیٹ کے لوگوں کے ساتھ رابطے کرتے ہیں. آپ عثمان گزار کو کریڈٹ دیں یا چودھری پرویز الہی کو کریڈٹ دیں, لیکن یہ تبصرہ یا تزیہ میری سمجھ سے بالاتر ہے کہ جی چونکہ وہاں پہ دونوں پارٹیز نے آپس میں انہوں نے کہا ایک مفاہمت ہو گئی, چونکہ پی ٹی آئی اور جو ہے پی ایم ایل این نے سوچا کہ جی ہمیں کیا ایک دوسرے کے خلاف جانا ہے تو ہم آپس میں مل ملا کے آگے چل جاتے ہیں. میرے خیال میں اتنا آسان نہیں ہوا جتنا آسان بتایا جا رہا ہے. باقی 3 مارچ آنے والا 3 مارچ کو دیکھیں گے کہ ہماری سیاست کا اونٹ کس کروٹ بیٹھتا ہے, لیکن یہ بات بڑی واضح ہے اور بہت 2+2 ہے کہ اگر حفیظ شیخ ہار جاتے ہیں تو عمران خان کے وہ فائنانس منسٹر ہیں. فائنانس منسٹر جب ہارتا ہے وہ کائنڈ آف ڈپٹی پرائم منسٹر ہوتا ہے, تو پھر عمران خان صاحب کے لیے عوام کا سامنا کرنا یا پھر میڈیا کا سامنا کرنا یا اوور آل ایک جو ہے مورل ہائی گراؤنڈ لینا میرے خیال میں ان کے بس میں نہیں ہوگا. ٹھیک ہے, تو 3 مارچ کو دیکھیں گے کیا ہوتا ہے. سینٹ انتخابات مستقبل کی سیاست کا رنگ ڈھنگ طے کرے گی, لیکن اس کے ساتھ ساتھ مریم نواز کہہ رہی ہیں کہ ہو سکتا ہے لانگ مارچ کی ضرورت ہی پیش نہ آئے. کیا پی ڈی ایم صرف سینٹ انتخابات پر ریلائی کر رہی ہے؟ ان کا پورا اعتماد ہے؟ اگر ایسا ہے تو ان کی آگے حکمت عملی کیا ہوگی؟ اس پر بات کریں گے اس بریک کے بعد. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین. مریم نواز کہہ رہی ہیں کہ ہو سکتا ہے لانگ مارچ کی ضرورت ہی پیش نہ آئے. اس کا مطلب یہ لیا جائے کہ اپوزیشن کا سارا انحصار سینٹ انتخابات پر ہے. ایاز امیر صاحب, سپریم کورٹ کا فیصلہ کل آ جائے گا, اس کے بعد صورتحال واضح ہوگی. اگر اوپن بیلٹ ہوتا ہے تو حکومت کے لیے کتنا بہترین ہوگا اور اپوزیشن کے لیے کتنا نقصان دہ ہوگا, کیونکہ وہ سینٹ انتخاب پر ہی امید لگائے بیٹھے ہیں اور اس کے بعد اپنی حکمت عملی طے کریں گے. ایک میں ضمن تھوڑا ایک میں بات کہہ دوں کہ اگر کہیں کبڈی کا میچ ہو یا قذافی اسٹیڈیم میں کرکٹ کا میچ ہو اور ہم اسے زیر بحث لائیں تو پھر ہم کبڈی اور کرکٹ کی بات کریں گے. کہیں اس کا عوام کے ساتھ فلاح و بہبود کے ساتھ تعلق ہے یا نہیں ہے, جو بہت اہم چیز ہے. پشاور میں اگر اجرا بہت صحت کارڈ کا ہوا ہے تو وہ جب کبھی موضوع آئے گا تو ضرور میرے خیال وہ اعداد و شمار پیش کریں گے. اس وقت بات ہو رہی ہے کہ سینٹ میں الیکشن میں پریشانی حکومت کو لاحق ہے یا نہیں ہے اور کوئی اپسیٹ ہو سکتا ہے یا نہیں ہے. ہمارا موضوع یہ ہے تو اس پہ ہم بحث کر رہے ہیں. اب کل بھی ہم نے کہا تھا کہ خاور صاحب بڑے پر اعتماد ہیں, صرف ایک سوال کا جواب وہ دیتے ہیں اور پریشانی کوئی لگ رہی ہے ان کے چہروں پہ یا نہیں. تو اگر پریشانی نہیں لگ رہی تو پھر تو پوچھنا پڑے گا کہ وہ کون سی وہ اینک ساز دکان ہے جس سے آپ پہن کے لیتے ہیں, ہم بھی وہ پہن کے دیکھ لیں. خاور نے دینی تھی آپ کو وہ جو ہے یہاں پہ ہمیں بتا دیں کہ کون سی ہے. سارا کچھ جو آپ نے وہ جو پوچھا ہے سپریم کورٹ کا جو فیصلے کا ہے, سارا کچھ اس پہ منحصر ہوتا ہے. یہ جو ہے نا یہ 2 دن ساری نفسیاتی جنگ رہے گی, لیکن اگر سپریم کورٹ کا فیصلہ اس طرف ہو گیا, اب میں نہیں اس پہ میں سپیکولیٹ نہیں کرنا چاہتا, لیکن ایک طرف آیا تو حکومت کا فائدہ ہی فائدہ ہے. وہ تو رو رہے ہیں شروع دن سے, جب سے یہ ہے ان کو پہلے ہوش نہیں آئی تھی کہ ہمارا جو بچاؤ ہے, جو ہماری وہ جو بقا ہے اوپن میں ہے کہ کوئی کھسک نہ سکے. ان کا سارا دار و مدار یہ ہے. اگر ان میں اتنا اعتماد ہوتا اور اپنے ممبران پہ اتنا ٹرسٹ ہوتا تو پھر اتنا زور اس پہ نہ دیا جاتا. تو یہاں پہ تو سارا, اب صرف میں ایک چیز زیادہ سپیکولیٹ نہیں کرتا, دوسری طرف فیصلہ چلا گیا, اس کا نفسیاتی اثر کچھ نہیں ہوگا. وہ تو ایک دم جو ہے چیز بدل جائے گی. تو بہت سارا کچھ ڈیپینڈ کرتا ہے الیکشن کا 3 تاریخ کو نہیں,
कल डिपेंड करेगा, कल सुप्रीम कोर्ट वाजे हो फैसला जाएगा आपको कि यहाँ पे जो है ऊंट इस करवट बैठ रहा है या हवाएं वहां पे चल रही हैं, वहां पे वो सारा कुछ वो हो जाएगा। ठीक। और वाजे बीच में बलूचिस्तान का इलेक्शन है, फ्रंटियर का इलेक्शन है, वो जो आपने कहा कि फलाना मिला है और फलाने को ये है, इनको अब वो होश आ रही है। देखे ना आप है कि जी इनसे नहीं मिलेंगे, फिर आकड़ में रहे आप आखिरी दम तक। ठीक। तो आकड़ तो आपकी इस सेनेट के इलेक्शन में कम होती जा रही है, होती गई है। ठीक। तो जो एक आपकी परेशानी का वो नजर आ रहा है, और अगर नहीं आ रही तो फिर उस दुकान का हमें पता बताइए। ठीक है, जहाँ से ऐनक खावर खरीदते हैं, जहाँ से वो ऐनके ठीक है, खावर से पूछेंगे उस दुकान का पता। इम्तियाज़ गुल साहब, आपकी जानिब आऊंगी। ऑपोजिशन कहती है कि ज़ाती ताल्लुक के बिना पर जनूबी पंजाब के लोग गिलानी साहब को वोट करेंगे। हमने ये भी देखा है कि जनूबी पंजाब की नुमाइंदगी सेनेट में तहरीक इंसाफ की तरफ से नज़र नहीं आई है। तो क्या मुमकिन है पार्टी पॉलिसी पर ज़ाती ताल्लुक को तरजीह दी जा सकती है? देखिए, इसमें आप खारिज अज़ इम्कान तो इसको नहीं करार दे सकते, लेकिन अगर ऐसा ही होना होता तो फिर पंजाब में असम्बली में तो ये पहले हो चुका होता। उसमें देखिए जो ज़मीनी हक़ाइक़ हैं, चूँकि बार बार ज़मीनी हक़ाइक़ की भी बात हो रही है, अब अगर और अपसेट्स की बात हो रही है, तो बलूचिस्तान में एक साहब हैं जो हमें ये बताया गया कि पहले ही वो कम से कम 15-16 करोड़ रुपए अपने अदा कर चुके हैं, लिहाजा अगर सीक्रेट बैलेट हुआ तो वो यकीनन मुंतखब होके आ जाएंगे। अच्छा। खैबर पख्तूनख्वा में यहाँ पे जो सेंस बना हुआ है, उनका यही ख्याल है कि जो पीटीआई के हिस्से में जो वोट आ रहे हैं वो उनको मिल जाएंगे। अब लोग सियासी जमातों के अंदर ही इख्तिलाफ राय होता है, कोई भी कोई फरिश्ते तो नहीं है कि जो किसी एक मास्टर के हुक्म पे सब सरबसजूद हो जाते हैं। मतलब एक इंसानी मुआशरा है, लोगों में इख्तिलाफात होते हैं। जिस तरह नौशहरा की सीट पे इख्तिलाफ़ी की सूरत में पीटीआई ने वो इलेक्शन भी हार दिया, तो ये तो मेरा ख्याल है मामूल का हिस्सा है। इसमें बहुत ज़्यादा हमें इस पे वी शुडंट रीड टू मच इनटू इट, बल्कि इंतज़ार करना चाहिए 3 तारीख का। उस दिन मेरा ख्याल है सबको काफ़ी सुकून मिल जाएगा। अलबत्ता थोड़ी बहुत ज़ाहिर है परेशानी होती है, भले वो कोई हुक्मरान जमात तो अनलेस कि किसी के पास 2/3 अक्सरियत है, 2/3 अक्सरियत पंजाब में भी हो, ऐसी अक्सरियत आपको खैबर पख्तूनख्वा में भी हो, फिर कोई परेशानी नहीं होगी। लेकिन मौजूदा हालात में परेशानी तो होगी, जहाँ पे हुक्मरान जमात को कौमी असम्बली में बमुश्किल वो 2-4 वोटों की अक्सरियत से उनकी हुकूमत अटकी हुई है। खैबर पख्तूनख्वा में भी उनके वोट कम हो चुके क्योंकि अपने लोगों को निकाल दिया था। लेकिन ये तमाम जोड़ तोड़ सलाह मशवरे ये जमहूरियत का हिस्सा है, और जमहूरियत का हुस्न यही है कि किसी डिक्टेटर की छड़ी के हुक्म को देख के कोई अपने रुख नहीं मुतय्यन कर रहा, बल्कि अपने सलाह मशवरा कर रहे हैं। यही मुआशरा है, इसी में सब ने रहना है, को एग्जिस्ट करना है। ठीक है, यानी आपकी नज़र में हुकूमत परेशान है। डॉक्टर साहब, आपकी जानिब आऊँगी। गुज़िश्ता दिनों पाकिस्तानी सियासत में जो कुछ हुआ, 10 का इंतखाब, उस पर इलेक्शन कमीशन का एलामिया, फिर उस पर बड़ा फैसला, हमज़ा की रिहाई और अपोजिशन का सेनेट इंतखाबात पर मुतमईन होना, क्या आपको लगता है कि अपोजिशन को ये यकीन है कि ये मैच सिर्फ हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान है, कोई तीसरा नहीं होगा बीच में? देखिए, इस वक्त तो जो बयानात पे अगर जाएं तो अब तो यही हमें नज़र आता है कि वो इस मुकाबला दोनों तरफ से सख्त है, गैर यकीनी सूरत हाल दोनों के लिए है। अच्छा। ये बयानबाजियाँ जो हमारे सियासी लीडरान की बयानबाजियाँ हैं ना, उनको थोड़ा सा ज़रा एहतियात से इस्तेमाल करना ज़रूरी होता है। कि जाहिर है कि हर पार्टी, हर लीडरशिप अपने ही हक में बात करेगी, अपने ही गुण गाएगी, और अपनी वीकनेसेस को कभी वो एक्सपोज नहीं करेगी। कमज़ोरियाँ आपको दोनों तरफ नज़र आती हैं। गवर्नमेंट की परेशानी भी है, अपोजिशन की भी है। कल देख लीजिएगा जब सुप्रीम कोर्ट की रिकमेंडेशन आ जाएगी प्रेसिडेंट साहब के लिए, तो फिर आप देख लीजिएगा कि फिर उसमें एक बयानबाजी का एक नया सिलसिला शुरू होगा, जो भी रिकमेंडेशन आएगी। तो असल तो चीज़ ये है ना कि जब 3 तारीख को इंतखाब होंगे तब जाके पता लगेगा। और हम माजी में चूँकि ऐसा हुआ है कि वोट इधर से उधर हुए हैं कुछ थोड़े से, तो इसलिए हम इस रवायत को सामने रखते हुए इस इम्कान को हम रद्द नहीं कर सकते। लेकिन इसमें जो सबसे अहम चीज़ जो मेरा ख्याल है वो ये है कि जो पार्टी लीडरशिप है हमारी, चाहे वो गवर्नमेंट की है चाहे वो अपोजिशन की है, वो अपने आप को एक मखसूस मखलूक न समझें। अच्छा। बल्कि वो ये समझें कि उनकी स्ट्रेंथ MNAs MPAs हैं,
उससे अगर राब्ता दरमियान में सारे साल में रखें तो मेरा ख्याल है इस किस्म की परेशानी ना हो, खुसूसन ऐसी सूरत में जब मार्जिन दोनों साइड पे थोड़ा सा है, जीतने और हारने का मार्जिन बहुत थोड़ा है, तो ऐसी सूरत में एक तसलसल से आपको एक सिलसिला रखना चाहिए अपने MNAs MPs को साथ लेके, चूँकि ऐसा नहीं हुआ, दोनों तरफ हुआ है। देखिए PMLN में एक मखसूस MNAs का MPs का एक कलेक्शन है जो कि इर्द गिर्द होती है, PPP में भी यही है और PTI का भी हमने यही देखा है। तो जब तक ये जो है ना एम्पायर का जो कॉन्सेप्ट है कि लीडर बादशाह है और अपनी उस मसाहिब कुछ वो अपने इर्द गिर्द रखता है, उन मसाहिब के साथ वो चलता है, जब तक ये मसाहिब का कॉन्सेप्ट करके पार्टी को नहीं करेंगे, और जैसे मैंने पहले कहा है कि किस तरीके से आप MNAs MPA को डील करें तो आपके मसले हल हो जाएंगे। ठीक है, ऐसे मसले हल हो सकते हैं। खबर आपकी जानिब आऊँगी, आसिफ अली जरदारी आज इस्लामाबाद आ रहे हैं। और इनका भी आपस में राब्ता हुआ है। अब सबसे अहम जो सवाल बनता है मौजूदा हालात के अंदर पूछने वाला कि जुमा 8 दिन ये हुआ कि इनकी बज़ाहिर इनके पास मेजॉरिटी थी, सीक्रेट बैलेट हुआ, चेयरमैन सेनेट के अगेंस्ट इन्होंने तहरीक अदम एतमाद नून लीग और पीपल्स पार्टी ने मिल के की। उसके बाद हमने देखा कि जो वो वोट जो चेयरमैन सेनेट को निकालने के लिए डाले जाने थे वो नहीं पूरे हुए। फिर दोनों पार्टीज़ के लीडरान ने कहा कि जी हमारी पार्टी के अंदर जो भी मीर सादिक और मीर जाफर मौजूद है हम उनको निकाल बाहर करेंगे। आपने कोई एक्शन देखा? अब क्या पंजाब के अंदर ये या यहाँ पे यूसुफ रज़ा गिलानी साहब को सेनेट के अंदर कामयाब करवा के पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और ख़ास तौर पर शहबाज शरीफ साहब या हमजा शहबाज, अभी भी जब बताया आपने उनका राब्ता हुआ है, ब्रेकिंग चला दी है हमारे मुल्क के। अब ये भी ब्रेकिंग है कि मोहतरम बिलावल भुट्टो जरदारी और हमारे फ्यूचर का लीडर जो है हमजा शहबाज का आपस में राब्ता हो गया है। तो क्या ये नून लीग चाहेगी या नून लीग क्या पूरी तरह इनको वोट देगी? 3 तारीख को पता चल जाएगा, बिल्कुल पता चलेगा। स्पेकुलेशन में हमें बिल्कुल नहीं जाना चाहिए। एक सिर्फ 10 सेकंड दे दीजिएगा। सुप्रीम कोर्ट के पास एक जो है उनको एक कानूनी ऑप्शन के ऊपर राय ली गई है, वो दे देंगे जो भी राय उनको मुनासिब लगी। लेकिन अब 3 तारीख को जो परेशानी जिसका भी कैंडिडेट हारेगा, मैंने कहा ना कि मुल्क की सियासत इस तरह नहीं रहेगी, बहुत ज़्यादा मुल्क की सियासत मंजरनामा बदल जाएगा, हो जाएगी मेरी नज़र में। और बाकी जो एक कल भी जिक्र हुआ जो अयाज साहब ने शहबाज गिल का किया, आज भी जिक्र किया, तो मैंने उसे पूछ लिया है कि भाईजान वो तुम्हारे को जहाँ पे वो गिल्लां ते जेड़े तेरे पिंड ने उत्थे को 4 तेरे वोट है ना यूनियन कौंसल दा इलेक्शन, तो क्या आप जीत पाओगे कि नहीं? वो कह रहे हैं कि मैंने आइंदा जो है या साहब आपके लिए खबर कि आइंदा मैंने प्रोविंशियल असेंबली का इलेक्शन लड़ना है और मैंने ऑलरेडी उसके लिए काम शुरू कर दिया है। तो अब नेक्स्ट जब आम इंतखाबात होंगे तो आप देखते हैं कि शहबाज गिल यूनियन काउंसिल जीतता है या वैसे तो प्रोविंशियल असेंबली की उसका प्लान है लड़ने का। अब पॉइंट ये था कि खावर ने खबर दे दिया। या सब हमें ब्रेक की जाने बढ़ना है, लेकिन उससे पहले बज़ाहिर मुकाबला तो हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान है, लेकिन लियाकत जतोई ने बड़े संगीन इल्ज़ामात लगाए हैं पार्टी पर। इससे ये तासुर आ रहा है कि तहरीक इंसाफ को खुद तहरीक इंसाफ से भी खतरा लाहक है। स्टे विद अस। वेलकम बैक नाज़रीन। तहरीक इंसाफ के रहनुमा लियाकत जतोई ने बड़े संगीन इल्ज़ामात लगाए हैं। उनका कहना है कि सैफुल्लाह अबड़ो ने टिकट 35 करोड़ रुपए में ख़रीदा है। अया साहब, तहरीक इंसाफ ने अपोजिशन से तो बाद में मुकाबला करना है, पहले अपने ही लोगों से उनका मुकाबला है। देखें, जो एक आपने पहले सवाल पूछा बड़ा अहम था कि ये सिर्फ गवर्नमेंट और अपोजिशन के दरमियान है, कोई तीसरा है नहीं, उसका अभी तक वो जवाब नहीं आया। ऐसे नाजुक मौक़ों पे इस्लामाबाद में मखसूस अस्तबल होते हैं जो खुल जाते हैं। अच्छा। वो ऐसे अस्तबल हैं जो गूगल मैप्स पे नहीं मिलते, ना गूगल सैटेलाइट से वो कोई नज़र आते हैं। अच्छा। और मुअज़्ज़िज़ीन उनमें आते हैं और फिर मुअज़्ज़िज़ीन जाते हैं। इस दफ़ा कोई खबर नहीं है कि अस्तबल खुले हैं। अच्छा। परेशानी तो ये है, आप कोई गैबी मदद नहीं। और ये जो खबर घुमन साहब कह रहे सादिक संजरानी, तो वो किस्सा पारीना हो गया, पानी उससे ज़्यादा आगे हो गया है, सर से ऊपर चला गया। किसी की काबिलियत का बोझ मतलब वो हमेशा के लिए तो कोई उठा नहीं सकता। मुआवनत बहुत की, अबव एंड बियॉन्ड द कॉल ऑफ ड्यूटी मुआवनत की गई, फट्टे लगाए गए, रास्ते आसान किए गए, पर सारी उम्र के लिए तो कोई ठेका ले नहीं सकता कि मैंने आपके काबिलियत का करो जनाब करो। ठीक है, इम्तियाज गुल साहब पहले आपकी तरफ आऊंगी, वक्त कम है। ऑपोजिशन और हुकूमत किसकी पोजीशन मजबूत है, इसका जवाब आपने ज़मीनी हक़ाइक़, धुंध के असरात और हवाओं का रुख मद्देनज़र रखते हुए देना है।
دیکھیے اس میں سمجھتا ہوں کہ جو ایاز صاحب بات کر رہے ہیں بنیادی طور پہ وہ پی ڈی ایم کا ایک بیانیہ ہے. اچھا کہ جیسے وہ تھا نا کہ امپائر کی انگلی یا امپائر کا ہاتھ اٹھ چکا ہے یا وہ یہ تو عمران خان صاحب کہتے تھے. ہو گئے ہیں اس لیے جی تو اسی لیے جو حکمران جماعت ہے وہ پریشانی کے عالم میں ہے کیونکہ ان کو سپورٹ حاصل نہیں ہے. حالانکہ میرا خیال ہے کہ پاکستان کی تاریخ میں پہلی مرتبہ ہے کہ تمام جو پاور سینٹرز ہیں وہ ایک ہی صفحے پہ ہیں, متفق ہیں, اور میرا خیال ہے کہ اگر پاکستان کے مفاد کو انہوں نے سامنے رکھا جو ان کی نظر میں خاور آپ بتائے گا یہ میچ نیوٹرل ہے اس دفعہ؟ انشاءاللہ یہ سب اکٹھے ہی رہیں گے. دیکھیں امپائر نیوٹرل ہو یا کسی کی وہ سائیڈ لے رہا ہے, اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر وہ سائیڈ جس طرح ایاز صاحب نے فرمایا اگر امپائر نیوٹرل ہونے کے باوجود عمران خان 3 تاریخ کو جیت جاتا ہے تو پھر اس کا مطلب ہے سیاست اس ملک کی بدل جائے گی. ٹھیک ہے پھر ہم سمجھیں گے تبدیلی. اب آپ کیا کہیں گے؟ تھوڑا سا کنٹرولڈ جو اگر آپ لیاقت جتوئی والے بات کرتے ہیں تو ہوتا یہ ہے کہ جب پارٹی کے اندر سے ایک دوسرے کی مخالفت ہوتی ہے اس کا تعلق لوکل پالیٹکس سے ہوتا ہے. لوکل پالیٹکس میں اگر مخالفت ہے, آپ کے رائیول کو لفٹ دے دی ہے پارٹی نے, تو آپ اس کے خلاف اس قسم کا بیان دیتے ہیں. دوسرا یہ ہے کہ بہت سے لوگ پارٹیاں بدلتے ہیں. ٹھیک ہے سر, میچ نیوٹرل ہے کہ نہیں, ہاں یا نا میں جواب دے دیں. کیا میچ نیوٹرل ہے یا نہیں ہے؟ بالکل, اس میں کوئی ہمیں ابھی تک ثبوت تو کوئی نہیں ملا. وہ جب اگر تو اپوزیشن ہار گئی تب الزام لگے گا. میچ نیوٹرل ہے. ہمیں پروگرام میں وقت ختم ہوا چاہتا ہے, آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ اگلے ہفتے. تب تک فیصلہ ہو چکا ہوگا کہ پلڑا کس کا بھاری ہے. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.